بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن وليك حجة ابن الحسن عليه الصلاة والسلام صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ورزق طوى وتمتعه فيها طويلا رب صل على محمد وعلى محمد واجل فرجا يا قائم يا آل محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد بر تنزيل وارث قران بلند صلوات ماشاءاللہ تقریباً سارے دوستان صلوات تلاوت کیتی ہے جنہ جنہ عبادت کیتی ہے وقت ہدیہ کرو صلوات کی آواز مار صدا جی منا رہے تکبیر اللہ اکبر اللہ بلند ہے جس بندے دا ایمان ہے تھوڑا جیا اپنی آواز اچھی کرے نعرہ تکبیر جیو اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ سب بولو نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی بادشاہ جنہ جنہ دا علی امام ہے جنہ نام علی ناد علی سن کے حلال دا دودھ پیتے ہیں جنہ دلائے چبلائے امیر المومنین دا چھلا ماردہ سمندر ہے او بندہ باز بلند کر کے اچھا قرآن پڑے حیدری یا علی ابن ابی طالب حسینیت یزیدیت محمد و آل محمد دشمن تلانت جنہ ہاں پھر اچھا بولے کل ایمان علی بادشاہ دشمن تلانت جیو بے شمار صلوات جی آواز نال ہو اللہم محمد وآل محمد ہم جو بات کرتے ہیں صاف کرتے ہیں جیو پہ ذکر دا آغاز 417 تو بھائی جان دعا گوہا مالک بانیان دا احتمام قبول فرماؤ جڑے آئے ہو تو شرکت اللہ قبول فرماؤ کوئی بیمار ہے تو نصیحت یا فرماؤ لکھن ہی کا دعا مالک یوسف سیدہ دے ظہور تاجیل فرماؤ 417 تو ذکر دا آغاز جعفر شاہب مرز کی تے ہم جو بات کرتے ہیں صاف کرتے ہیں ہاں مگر عدو کے خلاف کرتے ہیں تھوڑا بولی میرے نال بسم اللہ جی نہیں تھکے بسم اللہ سلام سوڑا پہ سن دے ہم جو بات کرتے ہیں صاف کرتے ہیں ہاں مگر عدو کے خلاف کرتے ہیں خانگرہ لے وہ اپنت بس عقیدہ ہے درویش حسین کعبہ ہے ہم طواف کرتے ہیں کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے سلامت رہو وستے رہو عباد رہو بھئی ایک صلوات حدیع کرو اچھی پڑھو میں ذکر شروع کرو اللہم صلی اللہ محمد العالم مہربانی کرو اچھا صلوات سارے چپڑھو ہاتھ اچھی آواز مہان اللہم اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ وَالْعَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ وَجَنَّةُ لِلْمَوَاهِدِينَ اچھی صلوات الصلاة والسلام
مولا حسین الغریب کھڑے منات کرے دنے ہر قاتل دی تبرکن میں اتمین پڑ دانا شہادت آفی جا کے برسی میں آکھائے بھائی جی کھڑے منت کریں دن قاتل دی کون ہائے کریں دن مکمل کرن خان گاڑا لیو کھڑے منت کریں دن چاچا جی قاتل تے غازی دی بھیڑ دے پالے نمار تماچے سید ہو آگے تھی گین چہرے آئے کیا بات ہے اسے تو حق ہی ادا کر چھوڑا ہے 14 دفعہ پڑا زینت بتا تھا سیدہ دو جتھتا مارے ماں چم دی ہائی وانگے تھی گین چہرے واہ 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 بھائی روندہ ہوئے جو تو احساس ہوئے جی لکھ دفعہ ملڑ وے دے ہاسے بھیڑی کو سادے تھی گین چہرے اے میرا اللہ اے میرا اللہ بسم اللہ ظالمہ گھار آئے مہمان مرید نہیں ہو شادے کتنی چہرے اوہ میں سب کے جاؤں زندگی ہوگی اس پتر عباس دی بھیڑ گڑی دے سادے ہو گئے چہرے سوٹ بن کے ہائے جب کی ہوئی آخری بندے کا کچھ کرے ہی تو ویر دیا پر چھوڑا سیدہ دے اسعید تے گھر وال وجنا ہائی وہ سادے ہو گئے چہرے بابا ساجد ماں کو مل نہیں سکدے بھیڑی دا ملانے آئے کار چاہیار کہوا اور بڑی اوپر بلا زدی در آئے سالہ ہے قبول ہوئی اس وجہ سے اچھا مغرب تو گھن کے مغرب تو کھل کے ہوا فجر تئی کھڑے رہا تھمبے واہ واہ روتا ہوئے جو تو احساس ہے اساجید ماں کو سکتے پھیڑی دا ملے کیا بات خان گاڑا لڑو خسوارے نے زخمی جوڑی دے جتھے خواب چوڑی آئے میں برداشت نہیں کرنا اوکھی ہے سکنا جعفری سے دعا کرے وادو تسے سیاد نماز پہ پڑھ دے لے بھی آکول وہاں دائے
मेरी जोड़ी दिया देखिए बस लख दफा चपड़ा लिया हालत मेरी जोड़ी दी देख बस क्यों मारिया हिस्सा मेरे बला खूब चेहरे रंगे बड़ा सोना सुने वे शहादत आखरी जाकर पड़ोसी मैं बिस्मिल्लाह छोड़ा चलो बिया हालत मैंने पुत्र देखिए बस चलो हाय करो क्यों मारिया है भाई जान मैं अक्सर सोचे ना खानगढ़ वाले अल्लाह जाने वो कुठे क्यों जिन्हां दे मामे दा नाम गाजी है सोना मुल पाई मैं सत्र पढ़ के मात भी लखेर के दिन रोंद हुए जन को नुकसान हुए मां कथे टूरे प्यू कथे छोड़े मगर भिरावा एक दूजे को न छोड़ जाफी से कठे सुते कठे उठे कठे लुढ़े कबराई कठिया बनिया किस्मत न सैयब ले जावी वन देख बेशक यार कदम दी फिते हां आज भी अजादार जवार सुने सुचैन ने यार कदम दा फासला क्यों है शायद ई वास्ते रखने मत दरमियान च मां आ कुसम दी जमे वाह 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 क्या बात है करोला पुत्र मुसैयब इंतजार करें दे रहे मां 12,000 पैंतरी मील द सफर करके तुहाडे पाकिस्तान लाहौर आ सकती है हाथ बदी खड़ा मैं अपील पे करना कदा भूल के कहीं बाल ते हाथ न चाहे अच्छा कोशिश करें बच्चा यतीम न होवे वारस आले बाल कुमारो ना उच्चरो सी मतलब कोई लग दसवंदा होवे मतलब कोई वारस आंदा होवे ते कहीं यतीम कुमार ना ना उस सजे देख सी सैयद ना खबी देख सी खानगढ़ ला सार जिक करके अक्सी जितना दिल लखिमार मेरे छुड़ा होना लगो ही नहीं वो मैं कायनात को जान आले अतहार चू त्रे बच्चे ऐसे हैं जिन्हें मुसलमान बड़ा मारे हैं पूछो केड़े केड़े हेक है हुसैन बादशाह दी भी वो हैं ए मुस्लिम नहीं थी और हुसैन बादशाह दी उदी जे दी जिंदगी थोड़ी है लोग दे रहन या इन चाक खान दे सवाल ना सजाद रूप मौसम ज़रीफ कर छोड़ा और फिर गुरबत दे आलम में करबला तो लेके शाम तक जिथे शिमर दा दिल अदा उठाई हुसैन दी धी गुमान रोंदी भी आई ते भाई जान चवेण करके आके सजाद छुड़ा ने सकदा तो कम से कम शिमर को इतने तो आंख मरेंदे हे मैं को मुंह ते ना मारे अजे भी निकी औलाद है अजे भी निकी औलाद है इंशाल्लाह है कर ले
اور دوسری اے جوڑی میں بچہ نہیں بھی 22 سال ہو گئے شاید اندر ذکر کر دیں میں بڑے وسوق نال آکھن کو تیار ہاں جتنے تماچے حسین دی دھی سید کربلا تو شام تک وصول کیتے ان نے دوے شہزادہ لحظے چ وصول کیتے کیا بات بابا مارا گیا کوفہ دی سنگلاخ زمین کو ماں اجڑی دی جھولی سمجھ کے جعفری صاحب پہ ہم سوتے اک سیداں دی عمر کھلی خان گڑھ اللہ جدا پیو دی لاش گلیاں دی سیر ودی کرے میں کائنات قربان کراں چھوٹا وڈے کو جگا کے دے اکھ بھال یتیمی دے موسم آ گئے سن دا تو سونا بیٹھا ہے اللہ جانے کس ٹائم دی مجلس شروع ہے لگدا ایویں پے جو ابتدا مجلس ہے بڑی روحانیت ہے اللہ تیری توفیقات اضافہ فرماوے ویسے بھی خان گڑھ کو بڑا شرف ہے تہاڈی بڑی عزادار مٹی ہے تہاڈی خوش آمد نہیں مومن دی خوش آمد ثواب ہے میں کائنات قربان کراں این تو وڈی 70 پورے مصائب جعفری صاحب نہیں میں کو اللہ میں عباس دے سامنے لب دے رتے ہیں بابے کو لب بہن قاتل کو او میں کائنات قربان کراں شالا ہے قبول ہوئی شالا ہے قبول ہوئی شالا اپنے کوئی نو کچھ ہے نہ کرے بسم اللہ کرے شاید علی ہا جدی ہے نہیں نکلی میں 14 دفعہ پڑھا قبلہ میں اکھے لب دے رتے ہیں بابے نو لب پین قاتلم قسمت پیو دے قاتل دے دربار چ گین نہیں پر انصاف مسلمانوں تے اتھو کیا انصاف ملنا ہے جتھ بابا بھائی جان کرسی عدالت تے پیو دا قاتل بیٹھا ہے اتنا خمس ملا غش کر گئے افاقہ ہویا تا وکھرے وکھرے زندان آ گئی عید دی رات مشکور نامی سپاہی ہے قیدیاں کو کھانے ودا دین دے وطن والے کھاندے پین بے وطن بھکھے وارس والے کھاندے پین بے وارس بھکھے امتی کھاندے پین سید بھکھے اچانک لالا زندان نالو بھائی جن گزرا ہے جتھے وڈا سید قیدا حیاتی ہوئی چار قدم تے مشکورہ دے لے گیا یا میرے پچھو حق لائیے چاچا مشکور قیدی دا سلام ہوئی تو چپ کر گئی میں آئے جیوے پہاڑ تو لالا پانی بھاندے میں زندان دے قریب آ کے دے سچ دسا کون ہے میرا نام تو تو کہیں دسا ہے واہ واہ شالا ہے قبول ہوئی شالا ہے قبول ہوئی یقین ہے تیرے تے بڑی عطا ہے ماتم دی بسم اللہ کے میرا نام کہیں دسائی چاچا اپنا پوچھ دے تیری نسلاں دے دسا سکدا کتھو دا وسدا ہے مدینے محمد مبشر بھائی مدینے محمد دا نام زندگی دا راز ہوئی دعا پیو کرن نا ساریاں خلشائیں معاف تو اج تو بعد میرا بہرا ہے اور ہمیشہ واسطے مومن دی کی دعوت ہوں گی سادا ہی کو ذلہ ہے سادا ہی کا مٹی ہے تھوڑی دن دل دکھ دے جنا اپنا کر رہے نا وقت دل دکھ دے ادھے کیڑا ہے مدینہ مدینہ محمد محمد مدینہ دا نام ہے رڈکھی ادھے نجف علی علی کو جان دے سنیے شکل بنا میں شیعہ ہائے اٹھی کرے نہ کیتی مڑا ہاں دکسی میں تباہ ہوا ناراض دی او جوان نہ کرے سکھ نہ جعفری صاحب علی کو جان دے او لے ہی متھا سلاس نال مار کے دے دعا مگو شالا اللہ علی کو دھیا نہ دے ہوئے ہاں واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ کو کیا قبول ہو لیا او ویر کر کرو مڑا اللہ بسم اللہ کرو بسم اللہ میں 14 دفعہ پڑھا میں لکھ دفعہ پڑھا انشاءاللہ اللہ علی کو دیا نہ دے ویا جائے علی دا نا چاہیے انہی سکی دی دا پوترا آج مسلم دا یتیم ہے تفاتح مسئول کر جعفری زیر فاتح دا نام ہے سار جی کا کر کے چاچا تائیں صرف سنے میں پیوں دی لاش اکھا نال سیر کرے بسم اللہ کھانا کھا اب کیوں جنگ اللہ کریں گے کال بابا مارے تھوڑی دیر پہلے آج دیو کو بابا کچھے پڑ بیا جناز در تے آدھے کیوں جنگ اللہ کرنے کون مر گئی نال اللہ زندان اچھ نکا بیرا آج دین دا قید ہوئے ہیں تھوڑی دیر پہلے تک میں دیوار نال تن لا کو نگین سن لگی ہے ہن چپ ہو گئے یقین ہے میرا بیرا مر گئے منت لا میں تو مویا بیرا ملا
تے وین کر کے بیٹھا دے میں سید دی جنت ضامن شیت ہے اٹھی کرے زندان دا در کھلے سید ای ہے جے حاجی حجر اسود دے بوس سلام تے اندے منبر دی قسم میں وڈا سید سر جھولی پا کرو نہ بیٹھا یہ مشکور اگا ودا ہے تے کو چھوٹے بچے روندے پین انہاں دے حصے دا تمے مصائب پھڑا پڑدا جعفری نبض لٹھی دھڑکن لٹھی متھے تے ہاتھ رکھا مت سید کو گل نہ لا کدے نہ رو تیرا بھرا جیندے بیمار ضرور ہے تپ دے ضرور ہے تو نال بہ میں وین حکیم گو لینا یہ چار قدم تے گئے سید کس دے چاچا کیر پی اویں نے تے بازار حکیم گو لینا بھائی زندگی ہو گئی وین کر کدے بازار نہ من سیدھا گھر لگاواں ہائے اچھا وین کر کدے جے اس دا علاج کرنے او تیرے گھر بیٹھی ہے جعفری نام ہے آدھے میری توری دعا دس کے دو دھی ہیں دو بیٹیاں دا نام ہے مدینے تو منہ کر کے سچ پوچھے اصل روح تو نکلے ہوئے بڑا طولانی مضمون مقصد دیا میں گھر آیا سو جو کنال لیا کھانا چاہیا بیٹیاں نار لائیا زندان دے درتے دروازہ کھلا میں کائنات قربان کرائیں گی زوجہ ہاتھ جوڑ کے دی درتے کھلے زندان داخل پہلے میں تھی سا آدھے کیوں قیدی کرانی میں ڈٹھے وین کر کے دی قیدی ڈٹھے نو یتیم نہیں ڈٹھے جنہ دی اماما دور ہوئے تو چپ کر کے مٹیا تس بہوا بس بھئی وقت اجازت نہیں پی رہندا میں آپ ہی سفر کرنے رسل ہے شاید کو کھانا کھوایا بت چاچا مدینے دا راہ لایا مشکور ہاتھ جوڑ کے دے کہے کو ذات نہیں رسنی کہے تو کشدین کی کھاونی نہیں سفر دن دا نہیں راد کرنا اور وت وین کر کے دے جین دے ماں کو مل پو تے میرے حق دعا ضرور کرے ساری رات خان گڑا لیوں بھج دے رہے چاچا کوفے دیاں گلیاں نہ مکیاں میں کیا پڑا تو کیویں ہے کرے سے موت دے ڈرے ہو شاید نو جعفری صاحب قسمت ملک الموت گھر گھر نہیں واہ واہ بسم اللہ موت دے ڈرے شاید نو میری ماں بہنا تو رہی شاید میں صاحب کرے پڑھدا شالا برک سلامت ہونے بے شک تو رہ جائداد تھوڑا ہی سا ہوندے مگر عزداری چ برابر دیا شریک ہی ہوئے بھلا ہوئے حارس دی گھر والی دا سید کھانا دیتا وکھرے بستر لا دیتے امت دے ڈرے ہوئے سید رلے سامنے مدے سید خواب ڈٹھا بابا ملا جڑا متھا چوم کے کھڑا دا گھبراؤ نہیں مہو جلدی میرے کول پہنچ ہوئے سو دوویں بھرا ایک دے دی گل کے وین شروع کیتے رات پہلا حصہ بالکل وین دے قریب آ گیا ملون والے گھر گھر والی سید جتے کھانا اج نہیں کھاندا قسم چئی ودا جب تک غازی دے بھنے جے نمرے شاہ میں کھانے کو ہاتھ نلے شاہ گھوڑا مر گئے سارا دے بھنے دریا میں کو نہیں ملنے زندان کی نس گئے اندھی بیوی بے پس مو کر کے بھی حیاء کر اے کس گئے غازی کو کیڑا جواب دے سا کنہ تے رون دے وین ہے زوجہ تو کچھ دے میں بھلنا یا سارے گھر کی بال رونن آدھی ہم سائیں دے حسن آدھے انہوں دی رونڈ سیندے ہنی یتیم تے ہنی پردیسی اگر ہم سائیں دے ہوندے ماں پی چپ کراوے واہ واہ چابی دے چراغ دے نہ چابی ملی نہ چراغ ملا اس تو بڑا لفظ کیا پڑا پتھرا نال اس ملا ان تالا توڑے خان گڑ دا شیعہ میں آدھا رننا ایک پتھر مرے دا تالے تے ہاں لگ دا سیدہ دے ہاں تے ہاں دعا ہے نا لالا دروازہ کھلے حالت کیڑی ہے کہیں لے سجے ہاتھ مرے دے کہیں لے کھبے ہاتھ مرے دے وطن والے اچانک حارس دیا تو مشرا دیا جتا غازی دی بھیڑ کنگھی دے دی آئی واہ واہ شیعہ جی وجی ہاتھ چل آئے یتیم سید نال اٹھ دے خدوان نکے نکے ہاتھ بن کے آدن نما اور سزاد سید واہ واہ خدوان چھوٹ نال پیار کریں دے بتا دے میں کم آل
ਨਾਲ ਨਿੱਕੇ ਫਿਰਿਆ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਛਾਵਾਵਾ ਭਗਵਾਨ ਵੱਡੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰੈਂਦੇ ਛੋਟਾ ਦੇ ਮੈਂ ਕੁਮਾਰ ਵੱਡੇ ਫਿਰਿਆ ਪਿਓ ਦੀ ਛਾਵਾਉਂਦੇ ਨੇ ਭਾਈ ਜਾਨ ਛੋਟੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰੈਂਦੇ ਵੱਡਾ ਦੇ ਮੈਂ ਕੁਮਾਰ ਨਿੱਕੇ ਫਿਰਿਆ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਛਾਵਾਉਂਦੇ ਨੇ ਰੋਂਦੇ ਖੜੇ ਤੇ ਵੱਡਾ ਸੈਦ ਹੱਥ ਬਣ ਗਿਆ ਤਾਂ ਖੜੇ ਯਤੀਮ ਵੀ ਹੈ ਹਾਏ ਕਰ ਛੋੜ ਉਹ ਅਸੀਰ ਵੀ ਆਏ ਮਨ ਰੱਬ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਆਇਆ ਸਵਾਲ ਕਰ ਜਿਤਨਾ ਜ਼ੁਲਮ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਛੋਟੇ ਬਹਿਰਾਉਣ ਹਾਏ ਕਰ ਛੋੜ ਕਰ ਜਿਤਨਾ ਜ਼ੁਲਮ ਮੈਂ ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਦੇ ਛੋੜ ਦੇ ਅੱਜ ਮਜ਼ਬੂਰੀ ਆਏ ਮੇਰੇ ਕੋ ਅਮੜੀ ਪਾਰਸਾ ਹੈ ਉਹ ਦਿੱਤੀਆਂ ਹਨ ਜਦਾ ਤੇਰਸ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਅਭੀ ਆਈ ਹੋਈ ਭਾਰਤ ਮੇਰੇ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਤੂੰ ਸਦ ਕਰਬਲਾ ਬਣਾ ਛੋੜੀਏ ਕੀ ਬਾਤ ਬੜੀ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਤੇ ਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਵੀਰਾਂ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਇਜ਼ਾਫਤ ਫਰਮਾਏ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦ ਭਾਈ ਜਾਫਰੀ ਸਾਹਿਬ ਇਸ ਰੰਗ ਨਾਲ ਹਯਾਤੀ ਹੋਈ ਜਿਵੇਂ ਸ਼ਿਕਾਰੀ ਸ਼ਿਕਾਰ ਚਾਹੁੰਦੇ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਇਸ ਮਲਾਉਣ ਦੀ ਹਵੇਲੀ ਚ ਵਤਨ ਨਾਲ ਇੱਕ ਸਤੂਨ ਆਈ ਇਰਾਦਾ ਕੀਤਾ ਸੈਦ ਮਹਿਮਾਨ ਸੈਦਾ ਨੂੰ ਕੁਰਸੀ ਲਾ ਦੇ ਹੈ ਕਰ ਯਾਰ ਤੂੰ ਵਤਨ ਨਾਲ ਰਸੀਏ ਵਤਾ ਗੁਲੇਂਦਾ ਜ਼ਹਰਾ ਦੀ ਹਯਾ ਕਰ ਜ਼ਾਤ ਸੈਦ ਆਦੇ ਕਿਹੜਾ ਇਹਸਾਨ ਫਰਮੋਸ਼ ਹੋਏ ਲਾ ਭੁੱਲ ਗਈ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਤੇ ਕੋ ਰਿਸ਼ਤਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਦੇਂਦਾ ਆਦੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮਾਮੇ ਪਾਸ ਤੇਰੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਾਈ ਆਈ ਆਦੇ ਹਰ ਸਗਰੀ ਫਸੈ ਸਦਾ ਕਰੀ ਮਾਲੇ ਦੀ ਲਰੀ ਪਾਲੀ ਫਜ਼ਲ ਦੇ ਬਾਬੇ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਘਰ ਬਣਵਾ ਦਿੱਤਾ ਜਦੋਂ ਪਹਿਲੀ ਦਫਾ ਗਾਜ਼ੀ ਸਾਡੀ ਹਵੇਲੀ ਚ ਆਇਆ ਹੀ ਥੰਬੇ ਨਾਲ ਤੇ ਗਾਜ਼ੀ ਦਾ ਘੋੜਾ ਬੰਨਾ ਇੱਥੇ ਗਾਜ਼ੀ ਤੋਂ ਕੁਰਸੀ ਛੁੱਟ ਗਈ ਆਈ ਰੋ ਦਈਆ ਤੇ ਵੇਣ ਕਰ ਗਿਆ ਦਾ ਥੰਬੀਆਂ ਨਾਲ ਹੈਰਾਨ ਬਧੀ ਦੇ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਦੀ ਇਹ ਮਤ ਕਰ ਮਾਤਮ ਯਾਰ ਕਰ ਮਾਤਮ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਦੀ ਗੋਰ ਨਾਲ ਦੇਖ ਬਲਾ ਹੋ ਜੀ ਜੀ ਲੱਖ ਦਫਾ ਪੜ ਜੀ ਮੈਂ ਕਰੋੜ ਦਫਾ ਪੜਾ ਗਾਜ਼ੀ ਤੂੰ ਕੁਰਸੀ ਛੁੱਟ ਗਈ ਆਈ ਰੋ ਦਈਆ ਤੇ ਵੇਣ ਕਰਕੇ ਆਦਾ ਗੋ ਨਾ ਦੇਖ ਛੰਮੀਆਂ ਨਾਲ ਹੈਵਾਨ ਬਧੀ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਖੜੇ ਰਹਿਣ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਸੈਦ ਥੰਬੇ ਨਾਲ ਖੜੇ ਰਹੇ ਕਮੀਨੇ ਕਤਲ ਦੇ ਮਨਸੂਬ ਹੌਸਲੇ ਨਾਲ ਕਤਲ ਦੇ ਮਨਸੂਬੇ ਬਣਾਉਂਦੇ ਰਹੇ ਖਾਨਗੜ ਦਾ ਸ਼ੀਆ ਰਾਤ ਨਹੀਂ ਥੰਮੀ ਕਮੀਨੇ ਜ਼ੁਲਮ ਦਾ ਸਮਾਨ ਚਾਹੇ ਸੈਦਾਂ ਨੂੰ ਥੰਬੇ ਨਾਲ ਜੁਦਾ ਕੀਤਾ ਸੇ ਟੁੜਨ ਲਗਾਏ ਇਹਦੀ ਬੀਵੀ ਮਗ ਚੜੀਏ ਹਾਲ ਜੜੀਏ ਵਾਲ ਖੁੱਲੇ ਹੋਏ ਚਾਦਰ ਢੱਲੀ ਹੋਈਏ ਹੱਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਆਦੀ ਖੜੀਏ ਕੂਫੇ ਵਾਲੇ ਭਾਜੋ ਮੇਰੇ ਮਹਿਮਾਨ ਮਰੀ ਦੇ ਪੈਰ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਆਦੀ ਸਾਇਣ ਰਾਜ ਨਾ ਥੀਵੇ ਮੈਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਬਹੁ ਕੀਤੀ ਹੈ ਮੈਦਾ ਵਾਸ ਨਹੀਂ ਵੀ ਲੱਗਦਾ ਆਦੀ ਖੜੀਏ ਮੈਦਾ ਸ਼ੋਹਰ ਲਾਲੇ ਮੈਂ ਬਲਾਉਨੇ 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 ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਬੜੇ ਹੌਸਲੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਵੇਣ ਮੈਂ ਕਰਨੇ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਬੜੇ ਹੌਸਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿੰਬਰ ਗਵਾਏ ਸੈਦਾਂ ਨੂੰ ਵੀਨ ਕੇ ਦਰਿਆ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ ਤੇ ਆਏ ਕਿਬਲਾ ਮਲਾਉਣ ਚ ਬੋਲ ਕੇ ਆਦੇ ਜਲਦੀ ਕਰੋ ਅਮਾਮੇ ਲਹਾਓ ਤੂੰ ਸਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਹੁਣ ਬੱਚਾ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਦੀਆਂ ਸਦਰਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਛੋਟੀ ਔਲਾਦ ਹੈ ਆਦੇ ਖੜੇ ਜਲਦੀ ਕਰੋ ਅਮਾਮੇ ਲਹਾਓ ਪੋਸ਼ਾਕ ਲਹਾਓ ਵੱਡਾ ਛੋਟੇ ਦੁੜੇ ਦੇ ਛੋਟਾ ਵੱਡੇ ਦੁੜੇ ਦੇ ਵੱਡੇ ਸੈਦਾਂ ਦੇ ਜਲਦੀ ਕਰ ਚੋਲਾ ਲਹਾ ਛੁਡਾਉਣ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਦੇ ਕਿਵੇਂ ਲਹਾਵਾਂ ਆ ਯਾਦਗੀ ਐਮ ਜਦਾ ਤੁਰਦੇ ਵੇਲੇ ਮਾਂ ਪਿਆਰ ਕਰੇਂਦੀ ਰੁਕਦੀ ਯਾ ਸੈਦਾ ਸਰ ਵਾਲਾ ਵਿੱਚ ਮਾਂ ਕੰਘੀਆਂ ਦੇਦੀ ਔਖੀਆਂ ਸਤਰਾਂ ਨਿਕਲ ਸੈਦ ਵੇਣ ਕਰਕੇ ਆਦੇ ਕਈ ਵਾਰ ਪਵਾ ਕੇ ਹੈ ਵੋ ਚੋਲੇ ਸਾਕੂ ਕਈ ਵਾਰ ਲਹੇਂਦੀ ਰਹੀ ਏ ਰੋ ਕੇ ਅਧੀ ਆਈ ਇੰਜ ਬਟਣ ਖੁੱਲੀ ਦੇਲ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਆਦੇ ਖੜਨ ਤੂੰ ਅਰਬੀ ਏ ਨਾ ਅਰਬ ਦਾ ਕਾਨੂੰਨ ਏ ਸਹੀ ਕੱਢ ਗਈ ਨੂੰ
تو عرب عربی ہے عرب دا قانون ہے ترائے سوال عربی ترائے سوال ہے جو ہک من گھندن ظالمہ دے کرو سوال وڈا سیدہ دے منت لا سا کو چھوڑ مدینے ولن دے تیرا مقصد پیسے نہ لے تے کو نہیں پتا سارا ماما حسین کائنات امیر ہے سیدہ دے جتنی دولت آکشے میں گھنے نئے ظالمہ دے میں نہیں منیندہ جعفری صاحبہ ہون چھوٹا سیدہ گوت ہے حقل مار کیا دے حارس میں ڈو دیکھ میں کو یوسف تو گھاٹ سوڑا آدھے میں نو بزار جل ویچ میں وعدہ کرے دا میں یوسف تو گھاٹ نہ وکسا آدھے میں نو بزار جل ویچ واہ واہ بسم اللہ بسم اللہ تسا حق یا دا کا چھوڑے شالا اپنے کئی نکھے چاہے نہ کرے امیر آج دی ہے نہیں نکلی تیجا سوال سب نماز پڑھنے شیئے ہاتھ جوڑی کھڑا نماز بھول کے قضا نہ کرے آدھے پڑھو نماز آوری سے دریا دو ادھین ایک امینہ تلوار چاہ کے اگواں کھڑے حقل مار کے دے تیمم کرو مطا وزو دے بہانے پانی پیو ایت وڈا ڈوک کیڑا بڑا نا نا ساکے کو شرا نواسے باندے دریا تیمم بیٹھے کر بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ شہزاد بھائی آپ کھڑے نہیں جعفری صاحب موت مسلے تے سید نماز پڑھتے رہے کمینہ تلوار لالا ٹکھی کریں دے رہے نماز نہیں مکی خان گڑا لا سیدان دے نہیں مک گئے اٹھا ہے جتا وڈا سید کھڑائی تلوار چاہیے سید گردے جھکائیے ای تلوار بلند کی دیئے چھوٹے بھرا وڈے دکانڈ کی دیئے یہ ایسا ظلم کی تے قرآن دے دو حصے وین چھوٹا ہی میں آئے جی میں ڈھیک دو پاڑیاں دے وین کر کے آتے بے جرم پھرا میڈا ہے وہ قتل کتا ہے تے ظلم دنال کار ماتم یار بے دین میں کتا تلہنگا ملکہ وفا پتران دی مکان جال جعفری صاحب پتر قاتل دیا ملتا کریں دے رہن بھینا منزل سوٹ سے خان گھڑا لڑے دیا رہین چھوٹی سین تو برداشت نہیں ہوئی وین کر کے آدھی ماما انگلیاں تھائی رکھے میں ماں کو ساڑا ہوں خجوانو آ کے ماں دے ہاتھ جوڑ کے دیا ماں قرآن پچھے پڑے پتر لازے دے مہمان نہیں خجوانو جڑا میری سین یہ لالا وڈا کٹھا پیا چھوٹا رات بیٹھا ملیں دا تے حقل مارک بیٹھا دا انہیں تمہارے کرے دے ہے وہ ہاں ماں سادے صاحب نے دے گے ہاتھ رکھ گئے تو سر دنار ہر دا آدھی ہاں